كربلاء کے مصیبہ نے پلی ہے کیفیت جناب زینب کیا سماعت کریں انشاءاللہ مصاب ہوں گے کیفیت سماعت کریں کہ مصیبہ میں پڑی ہے زینب سر پر ہے نا ہے رسم بستہ کھڑی ہے زبان پیش کروں کیا کیفیت ہے جناب زینب کی سماعت کریں کبھی خیمہ کبھی نقتل کبھی دریا کی طرح کبھی خیمہ کبھی مقتل کبھی دریا کی طرح کبھی خیمہ کبھی مقتل کبھی دریا کی طرح پلی بکھرائی کی تیرے گونج رہی ہے کس کو آواز دے اکبر ہے نابا سے جری کیفیت جناب زینب کیا سماعت کریں جلتے خیمے سے بھتیجے کو بچا
اپنی مجبوری پہ گھٹ گھٹ کے بہت روتی تھی اپنی مجبوری پہ گھٹ گھٹ کے بہت روتی تھی اے کیا بدلا جیسا غربت جناب زینب کیا سماعت کریں سر کھلا جی اس کا نہ سورج نے بھی دیکھا ہو کبھی سر کھلا جی سورج نے بھی دیکھا ہو کبھی جس کے دروازے سے پردے کا چلن نکلا ہو جس کے دروازے سے پردے کا چلن نکلا ہو اپنے بابا کے زمانے میں جو تھی شہزادی اپنے بابا کے زمانے میں جو تھی شہزادی
بچنا تو سے جو گرتے تھے تڑپ جاتے تھے حضرت آخری فن پیش کروں جناب زینب کی کیا کیفیت ہے سماعت کریں مکہ پیش کرم سماعت کریں مولانا افسر سیتری صاحب کا کلام مکہ پیش کرم سماعت کریں لے قلم ہا تم علماء دے علی لکھ افسر لے قلم ہا کھڑی ہے